नाज़रीन किराम, अल्लाह की लाठी बे आवाज है, अल्लाह अल हक है और सच जो है वो सामने आ ही जाता है। इस इंटरव्यू से पहले इस इंटरव्यू की हाइप बनाई गई और पिछले कुछ हफ्तों से ये परसेप्शन बिल्ड किया जा रहा था कि ये जो इंटरव्यू है ये इमरान खान साहब को मुकम्मल तौर पे तबाह कर देगा। मॉरल अथॉरिटी जो है इमरान खान साहब, इखलाकी जवाज भी सियासत करने का खो देंगे और कुछ ऐसा तबाह कुन इस इंटरव्यू में होगा। आप यहीं से अंदाजा करें कि नून लीग वालों को पता था कि खबर मानिका जो कि तहवील में थे उन्होंने नोट्स तैयार कर लिए हुए थे और नून लीग के रहनुमा टीवी पर आकर ये बात कर रहे होते थे। अब इग़वा बराए बयान और इग़वा बराए इंटरव्यू और जबरदस्ती इंटरव्यू करवाया जाना, ये सिलसिला कोई नया नहीं है और ये सिलसिला जो चला उस्मान डार, सदाकत अब्बासी, शेख रशीद, ये खबर मानिका पर आकर रुका भी नहीं है ऑब्वियसली। अब इस सब के अंदर एक चीज बड़ी दिलचस्प हुई है, 3-4 ऐसी गलतियां और जानबूझकर जो चीजें की गई हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा जिसने पूरे का पूरा ये मंसूबा दबड़दूस कर दिया, पूरे का पूरा ये मंसूबा उड़ा के रख दिया है। खबर मालिका और शाहजेब खानजादा इंटरव्यू के फौरी बाद किस तरह से पकड़ में आए हैं और किस तरह से ये इंटरव्यू इन दोनों साहिबान के गले पड़ गया, यानी खान साहब के गले पड़ना चाहिए था ना ये इंटरव्यू गले पड़ा है शाहजेब खानजादा के। आज शाहजेब खानजादा के साथ मैं इजहार यकजहती करता हूं, मैं शाहजेब खानजादा के साथ इजहार अफसोस करता हूं। शाहजेब खानजादा की इंटेग्रिटी को आज बिल्कुल नाले में बहा दिया गया। शाहजेब खानजादा की इंटेग्रिटी के ऊपर गरम देगचा उलट दिया गया है और अब जो सहाफत है पाकिस्तान के अंदर, वैसे मैं एक चीज कहूंगा और ये बड़ी बारीक बात है, लेकिन पाकिस्तान के मीडिया के लोग इस बात से एग्री करेंगे कि इस वक्त मीडिया जो कुछ भी कर रहा है वो अपनी बका की खातिर कर रहा है ना, और उसे मजबूरी कहा जाता है कि ये देखिए जी हमारी मजबूरी है, वी हैव टू सर्वाइव, वरना मीडिया खत्म हो जाएगा, हमारे इतने वर्कर्स हैं, ये है वो है। कुछ जो बोलते जो चंद हैं सब ये शरपसंद हैं, इनकी खींच ले जुबान, इनका घोंट दे गला, वो तो सारे ऑफ एयर हैं। अतर काजमी साहब रिसेंटली हमारे ऑफ एयर क्लब के अंदर हमारे साथ शामिल हुए हैं, जिस क्लब के अंदर मैं हूं, जिस क्लब में आफ्ताब इकबाल साहब हैं, साबिर शाकिर साहब हैं, इमरान रियाज खान है। तो जाहिर बात है आपको पता है कि बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन जो है उनके हवाले से ये सारे। अब यहां पर नाज़रीन किराम आप देखें कि मीडिया अपनी बका की खातिर ये हरकतें कर रहा है, लेकिन उसे ये नहीं समझ लग रही कि यही सारी हरकतें उसकी बका की दुश्मन बन चुकी हैं। और मीडिया जो है वो पाकिस्तान की अवाम की नजरों के अंदर आज आप ये कह सकते हैं कि सहाफत का जनाजा है, जरा धूम से उठे और झूम के उठे, और आज पूरी कौम के सामने ये हुआ है। आप यहीं से अंदाजा करें कि खबर मानिका का ये जो इंटरव्यू है इसके बाद क्या होना चाहिए था। इमरान खान साहब की इमेज खराब होनी चाहिए थी, बुशरा बीबी की इमेज खराब हो जानी चाहिए थी। एक तो खबर मानिका साहब का पुराना इंटरव्यू, पुराना वीडियो पैगाम जिसमें वो बुशरा बीबी की पाकदामनी की कस्में खा रहे हैं और इमरान खान साहब को भला आदमी करार दे रहे हैं, वो सोशल मीडिया पर गर्दिश किया। लेकिन इस इंटरव्यू के अंदर एक ऐसी गलती है जहां से ये पकड़े गए हैं और ऐसे लग रहा है कि बहुत कुछ जो है वो प्लांटेड था। अब एक जानिब तो इस वक्त ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड है, पहले नंबर पे हैशटैग स्टे स्ट्रॉन्ग बुशरा बीबी, दूसरे नंबर पे खबर मानिका, और एक ऐसा ट्रेंड शाहजेब खानजादा साहब के हवाले से है जो शायद शाहजेब खानजादा साहब के मॉरल्स ने उन्हें ये इंटरव्यू करने की इजाजत दे दी। मेरे मॉरल्स, वो ट्रेंड जो शाहजेब खानजादा साहब के लिए इस वक्त चल रहा है और जो अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं वो मेरे मॉरल्स इजाजत नहीं देते कि मैं उन्हें इवन रिपीट करूं या रिप्रोड्यूस करूं आपके सामने, तो उस चीज को हम छोड़ देते हैं। अब यहां पर नाज़रीन किराम आप अंदाजा करें कि बल्कि अभी मैं देख रहा था कि इकरारुल हसन भाई ने एक बड़ा दिलचस्प ट्वीट किया कि शाहजेब खानजादा के बज़ाहिर तहलका खेज इंटरव्यू के बाद से अब तक जियो ने खबर मानिका साहब के बयानात के टिकर तक नहीं चलाए। सबको एहसास है कि ये इखलाक से गिरी हुई बात है। और वैसे इस सब के अंदर आप देखें कि जब आदिल शाहजेब साहब ने सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू किया तो डॉन डट गया और डॉन के साथ वाबस्ता सहाफी, डॉन न्यूज के साथ जो वाबस्ता सहाफी थे वो भी डॉन को सलाम पेश कर रहे थे कि बेहतरीन। आज जियो के अंदर उनके अपने एक न्यूज एंकर हैं, उन्होंने आज ट्वीट किया और साथ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन लिखा और उनका कि प्लीज मेरे से वजह ना पूछिएगा, क्योंकि उन्होंने जो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ी है वो उन्होंने पाकिस्तान की सहाफत पर और पाकिस्तान के एक सो कॉल्ड बिगेस्ट मीडिया हाउस के एडिटोरियल पॉलिसी के ऊपर पढ़ी है। एंड एवरीवन नोज कि क्या मामला है। इसमें शिराजी साहिबा कहती है कि आपको याद तो होगा एक खातून थी तनवीर जमानी जो जरदारी साहब की बीवी होने का दावा करती थी। पाकिस्तान के तकरीबन तमाम एंकर्स एक को छोड़कर उनके यकतरफा इंटरव्यूज कर रहे थे एंड दिस एंड दैट।
یعنی وہ کہہ رہی ہے کہ ایک غلط جو ہے وہ دوسرے کو جسٹیفائی کرتا ہے، اور ان کی اس تھیوری کے مطابق 2 رانگز جو ہیں وہ ایک رائٹ بنا دیتے ہیں۔ اگر پہلے غلط ہوا تو اب بھی، یعنی یہ ان کے میڈیا ایتھکس ہیں، یہ ان کی میڈیا کا سارا معاملہ پڑا ہے۔ اچھا، اب اس سب کے اندر ناظرین اکرام آپ یہ دیکھیں کہ جو پرسنل اٹیکس بھی اس شخص پہ کیے جا رہے ہیں جو ان پرسنل اٹیکس کا جواب بھی نہیں دے پاتا، اور اعلیٰ اقدار یہ ہوتی ہیں اور چیزیں ہوتی ہیں کہ بلکہ مجھے ایک میں شخص کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا، اس نے لکھا تھا کہ جب مائی فیوڈل لارڈ لکھی گئی جس میں کھر صاحب کے اوپر بہت سی باتیں ہوئی، تو جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ اس پہ کیا کہیں گے، تو انہوں نے کہا میں اپنے بچوں کی ماں کے اوپر بات نہیں کر سکتا، اس کے کردار پہ یا اس سب کے اوپر، میں اس کے اوپر خاموش رہوں گا، مجھ پہ الزام لگایا ہے اس میں جو بھی ہے۔ تو یہ بیسکلی کچھ چیزیں ہوتی ہیں۔ عمران خان صاحب نے آج کے دن تک ریحام خان کا نام نہیں لیا، ریحام خان نے کتاب لکھی، کیا کچھ نہیں کیا، وہ عائشہ گلالئی کدھر گئی، ریحام خان تاریخ میں کس جگہ پر گئی، خاور مانیکا صاحب بھی اسی سب سے بھی بلکہ آگے گئے، کیونکہ پاکستان کا مین سٹریم میڈیا اور سیاسی مخالفت میں اخلاقی گراوٹ جو ہے وہ نئی حدوں کو چھو رہی ہے۔ خاور مانیکا کے انٹرویو کے بعد کیا لوگوں نے کپتان کا نیریٹو چھوڑا، الٹا گلے پڑ گیا لوگ، اور زیادہ کپتان کا، آپ بلکہ مجھے کامنٹ میں بتائیے گا، بلکہ اسے ہم ایک سروے کے طور پہ رکھ لیتے ہیں کہ کیا آپ عمران خان کی سپورٹ چھوڑ دی، کیا آپ نے عمران خان صاحب کو ایک کردار سے آری شخص تصور کر لیا، مان لیا آپ نے خاور مانیکا صاحب کا یہ انٹرویو۔ اب کچھ لوگ جو ہیں وہ بڑی دلیل دے رہے ہیں کہ شاہزیب خان زادہ نے آخری سیکنڈ ہاف میں تو یہ کر دیا وہ کر دیا۔ اب آپ یہاں پر یہ دیکھیں کہ شاہزیب خان زادہ آئے اور اس سب کے اندر ویسے دیکھیں کہ اس انٹرویو کے بعد تمام تر جو ذلت ہے اور تنقید ہے وہ کس کے حصے میں آ رہی ہے، اور اس میں جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین اکرام وہ یہ ہے کہ اس ساری کی ساری صورتحال میں ایک بڑی دلچسپ چیز ہوئی ہے۔ شاہزیب خان زادہ نے اس انٹرویو کے شروع میں کہا کہ خاور مانیکا صاحب ہمیں بنی گالا سے جوائن کر رہے ہیں، بنی گالا میں ان کا گھر ہے، وہاں سے خاور مانیکا صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ بنی گالا میں خان صاحب کا بھی گھر ہے اور بھی لوگوں کا، اور اسلام آباد کا بڑا بہترین ایریا ہے۔ لیکن دلچسپ بات، یہ بات مینشن کرنے کی ضرورت کیوں پڑی، کیونکہ آگے چل کے انٹرویو کے اندر خاور مانیکا صاحب نے کہنا تھا کہ میرا بنی گالا میں ایک گھر تھا اور بشرا بیوی کا ادھر سے خان صاحب کے ساتھ آنا جانا تھا، یہ ادھر سے چلی جایا کرتی تھی مجھے بتائے بغیر۔ لیکن جب یہ انٹرویو 20-22 منٹ کے درمیان اس انٹرویو پہ اگر آپ جائیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر پیچھے ٹرین کی ایک آواز آتی ہے۔ اب یہ جو چیز ہے اس نے بہت سے سوالات کھڑے کر دیے کہ یہ ٹرین کی آواز کیا ہے، بنی گالا کے ارد گرد مجھے کوئی ٹرین دکھا دے یعنی اس ایریے کے قریب نہیں، اس ایریے کے دور بھی آپ مجھے اگر کوئی ٹرین دکھا دیں تو میں مان جاؤں اور میں کہوں کہ جی سلام ہے ان عظیم لوگوں کو۔ لیکن جو چیز سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت مکمل طور پہ شاہزیب خان زادہ جو ہے ان کے حوالے سے انہیں گرل کیا جا رہا ہے۔ شاہزیب خان زادہ اور جو خاور مانیکا ہیں یہ انٹرویو ان کے گلے پڑ رہا ہے، اور یہ خاور مانیکا صاحب سے بھی سوال ہونا چاہیے کہ وہ ایک پرسیپشن بنائے ہوئے تھے پچھلے عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کہ وہ خاتون اول جو ہے ان کے سابقہ شوہر ہیں اور بہت کچھ انہوں نے انجوائے کیا، اور جب وقت آیا تو ہلکا سا وہ پریشر برداشت نہیں کر سکے، اور اپنی بیوی جس کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ 28 سال میں نے رفاقت تھی میری، تو اس بیوی کے ساتھ انہوں نے اس بیوی کی کریکٹر اسیسینیشن تک سے اجتناب نہیں کیا کہ چھپ چھپ کے خان کو کال کرتی تھی، پھر پنکی کا لفظ استعمال کر رہے تھے، کس کی تسکین کے لیے، کس کی خوشی کے لیے، کس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے۔ یہ سوالات اپنی جگہ پر رہیں گے، لیکن میرا پوائنٹ وہی ہے جو اس سے پہلے رہا۔ میں یہ بات کرتا آیا ہوں کہ عمران خان صاحب کو سزا دینی ہے دیں، سسٹم سے آؤٹ کرنا ہے کریں، کوئی فرق نہیں پڑتا، میں ذاتی طور پہ اس کے اوپر کچھ نہیں۔ نواز شریف صاحب کی سہولت کاری کرنی ہے کریں، عمران خان کی امیج خراب کرنی ہے کریں، لیکن اس پروسیس کے اندر آپ پاکستان کے اداروں کا، جیسے ہماری جوڈیشری ہے اس پر سے لوگوں کا اعتماد نہیں اٹھنا چاہیے، بیوروکریسی، پاکستان کی پولیس، قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں FIA، ان اداروں کے اوپر سے لوگوں کا اعتماد نہ اٹھے، نمبر 1۔ سیکنڈلی، اب یہ جو ایک اخلاقی گراوٹ ہے اور ہمارا جو ایک سوشل اور کلچرل نارمز ہیں ہمارے ملک کے، ہماری سرزمین کے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے، ہمیں ان چیزوں کے اوپر ڈٹے رہنا چاہیے۔ نواز شریف صاحب بھی اپنا جو ذہنی بلکہ ان کے جو اگر میں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب جو کہ نواز شریف صاحب کی اپنی پارٹی کے منشور کمیٹی کے چیئرمین، انہیں کوٹ کروں تو نواز شریف صاحب جو PTI کی عورتوں پہ اٹیکس کر رہے ہیں ان کی خاندانی روایات کا عکاس ہے، یہ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے کہا، میں نے نہیں کہا بھائی، میری اتنی ہمت کم ہے یہ کہوں۔ لیکن اب یہ جو چیزیں ہیں یہ بڑی عجیب سی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے جب یہ بات کہی کہ جی ہماری عورتیں تو آرام سے بیٹھ جاتی ہیں، کوئی ناچ گانا نہیں ہوتا، تو لوگوں نے پھر ویڈیوز لگانی شروع کر دیں کہ بیٹے کی شادی کے اوپر مریم بی بی جو ہے وہ گانا، میں اس چیز کے اوپر بھی تنقید نہیں کرتا، وہ بھی غلط ہے، لیکن جب آپ اس طرح سے کرتے ہیں تو پھر ایک ٹرینڈ چل پڑتا ہے، اور جب آپ ایک لیڈر ہوتے ہیں اور آپ اس طرح کا کوئی کامنٹ کرتے ہیں تو وہ چیز بڑی ایک غلط سینس کریٹ کرتی ہے۔ اور پاکستان کے اندر میڈیا اس وقت مین سٹریم میڈیا اپنی ساکھ جو بچی کچی تھی وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جان بوجھ کے
ایک تیر سے دو شکار کیے جا رہے ہیں. میڈیا کو کم از کم ڈسمینٹل کیا جا رہا ہے, عوام کی نظروں کے اندر میڈیا کا پوری عمارت جو ہے اسے منہدم کیا جا رہا ہے. دس از واٹ آئی تھنک which has happened as well. اور اس انٹرویو کے اندر بہت سی غلطیاں لوگ نکال رہے ہیں, چیزیں دکھا رہے ہیں پرانے چیزیں, اور سوشل میڈیا پہ تو 2 منٹ میں پوسٹ مارٹم ہو جاتا ہے, اور وہی ہوا ہے. اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں, اپنا بہت خیال رکھیں, کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ نگہبان پاک.